वालेकुम दोस्तों, आज 19 अप्रैल है और आज के दिन इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल के जो अध्यक्ष हैं यानी कि मौलाना तोक़ी रज़ा ख़ान साहब, उन्होंने जो वहाँ की जो सरकार है यूपी जो सरकार है, साथ ही साथ में जो हमारी जो केंद्र की सरकार है उसकी जो ये जो नीतियाँ हैं जिसकी वजह से मुसलमानों पर जुल्म सितम हो रहा है और उस पर जो सरकार की खामोशी है और जालिमों को जिस तरीके से जो गवर्नमेंट का एक तरह से इनडायरेक्टली जो सपोर्ट है वो जिस तरीके से मुसलमानों पर जुल्म सितम बढ़ रहा है उसके ख़िलाफ़ उन्होंने धरना प्रदर्शन देने की उन्होंने बात कही थी। लेकिन दोस्तों, जब भी ये धरना प्रदर्शन वगैरह होते हैं तो उनमें से एक सवाल निकल के आता है, क्या सच में जो हमारे देश के जो हालात बने हैं उनको मुसलमान धरना प्रदर्शन से, रैलियों से, इनसे चेंज कर सकता है? यानी कि हो सकता है कि इससे सरकार पर तो दबाव बने, लेकिन जो लोगों की जो मेंटलिटी हो गई है, क्या उस सोच को इन धरने प्रदर्शन से, इन रैलियों से बदला जा सकता है? दोस्तों, इसी सवाल का जवाब जब मैं ढूंढ रहा था तो मुझे सैयद अमीनुल कादरी साहब का एक बयान मिला जो इसी से रिलेटेड है, इसी से रिलेट करता है। तो दोस्तों, ये धरने प्रदर्शन के बारे में सबसे पहले जो तोक़ी रज़ा ख़ान साहब है उन्होंने क्या कहा है, जो एक इन्होंने कल क्लिप एक उन्होंने पेश की थी जिसमें उन्होंने इस धरने प्रदर्शन में क्या एहतियात रखनी है इसके बारे में उन्होंने बताया है। तो पहले मैं आपको क्लिप दिखाता हूँ और इस क्लिप से पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी कि वो धरना प्रदर्शन क्यों करने वाले हैं। तो उसको अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहाँ जा कर के आप वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देख सकते हैं। तो दोस्तों, बहरहाल पहले मैं आपको जो मौलाना तोक़ी रज़ा ख़ान साहब है उन्होंने जो कल जो पैगाम दिया था धरना प्रदर्शन से रिलेटेड, पहले मैं आपको वो क्लिप दिखाता हूँ। फिर उसके बाद में हम देखेंगे सैयद अमीनुल कादरी साहब ने ऐसे हालात को बदलने के लिए क्या तरकीब बताई है, क्या उन्होंने इसका तरीका बताया है कि ये जो मौजूदा हालात बने हैं, लोगों की जो सोच बनी है उसको कैसे बदला जा सकता है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। कि हालात हाज़रा को लेकर मुसलमानों पर हो रहे जुल्म सितम और अदालतों का, कानून का जो खिलवाड़ किया जा रहा है, इसके सिलसिले में कल हमने जो धरना रखा है उसमें तमाम लोगों से शिरकत की दरख्वास्त है। और ख़ास तौर से मेरा कहना इतना है कि हमारी लड़ाई पुलिस से नहीं है, हमारी लड़ाई मीडिया से नहीं है, बल्कि हमारी लड़ाई बराह रास्त हुकूमत से है। जो लोग इस धरने में शरीक होना चाहते हैं उन लोगों से मेरा इतना कहना है कि जहां आपको रोका जाए, अगर आने दिया जाता है तो खैरियत से आइए, खैरियत से जाइए, और अगर कहीं रोका जाता है तो वही धरना दे दीजिए या गिरफ्तारी दे दीजिए, लेकिन पुलिस से किसी किस्म की मज़ाहिमत करने की कोशिश ना करें। इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर नतीजा देने वाला है। हमने जो बेहतर समझा वो किया है, नतीजा अल्लाह के ऊपर है। कल गिरफ्तारी हो या जो भी हालात बने, लेकिन आप तमाम लोगों से मेरी ये दरख्वास्त है कि कहीं भी किसी किस्म की बदमज़गी पैदा ना हो, खास तौर से किसी किस्म के मजहबी नारे और जज्बाती नारे ना लगाएं। शरीफ, अच्छे और नेक मुसलमानों की तरह और मुसलमानों की शक्ल में आएं, टोपी लगा के आए। रमजान का महीना है और मैं समझता हूं कि अक्सरियत उन्हीं लोगों की होगी इसमें जो रोजेदार होंगे। उन रोजेदारों के अफ्तार का भी इंशाअल्लाह एहतमाम किया जाएगा। बेखौफ होकर आए और अगर कहीं रोका जाता है तो वहीं धरना दे दें, वहीं गिरफ्तारी दे दें, मज़ाहिमत करने की कोशिश ना करें। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर मुस्लिम उम्मह का जो हाल है वो हमारी निगाहों के सामने है। पूरी दुनिया में मुसलमानों के खिलाफ नफरत की बोली बोली जा रही है। ऐसा लगता है कि जिन दीवारों के साए में हम रहते हैं
وہ دیواریں بھی اجنبی ہو گئی ہیں، ماحول اجنبی ہو گیا، دوست تو اجنبی ہو گئے۔ ایسا لگتا ہے کہ جس چھت کے نیچے ہم رہتے ہیں، برسوں سے جس چھت کے نیچے رہے، وہ چھت بھی اب اجنبی سی معلوم ہونے لگی ہے۔ جن درختوں کے سائے میں بیٹھا کرتے تھے، بلکہ بعض ایسے درخت جن کا بیج زمین میں ہم نے ڈالا ہے، جس کو آبیاری ہم نے کی ہے، جس کو کھاد ہم نے دی ہے، وہ درخت بھی اب اجنبی سے لگنے لگے ہیں۔ آخر یہ نفرتوں کا ماحول کیوں ہے؟ آخر یہ ظلم اور زیادتی کا ماحول کیوں ہے؟ یہ جبر کا ماحول کیوں ہے؟ کوئی کہتا ہے حکومتیں بدل گئی اس لیے ایسا ہے، کوئی کہتا ہے حکمراں بدل گئے اس لیے ایسا ہے، کوئی کہتا ہے لوگوں کی سوچ بدل گئی اس لیے ایسا ہے، کوئی کہتا ہے لوگوں کی فکر بدل گئی، افکار بدل گئے، خیالات بدل گئے، نظریات بدل گئے اس لیے ایسا ہے۔ لیکن اگر سچائی اور پوری دیانتداری کے ساتھ ہم حالات کا جائزہ لیں تو بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ بدلہ کوئی بھی نہیں ہے، بدلے ہم ہیں اس لیے حالات بدل گئے، بدلے ہم ہیں اس لیے لوگوں کے نظریات بدل گئے، بدلے ہم ہیں اس لیے لوگوں کے افکار بدل گئے۔ آپ کہیں گے ہم کیسے بدلے؟ تو یاد رکھیں یہی ہندوستان کی سرزمین ہے، اور اسی طرح دوسری زمینوں کا بھی آپ جائزہ لیں۔ جب تک کہ مسلم جوانوں کا حال یہ تھا، جب تک مسلم قوم کا حال یہ تھا کہ اللہ اکبر، میری قوم اپنی راتوں کو اللہ کی خشیت کے ساتھ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کے ساتھ مصلوں پر اپنے گناہوں کو یاد کر کر کے آنسو بہایا کرتی تھی، اس وقت تک مسلمانوں کی عزت کا سورج مکمل طور پر اللہ اکبر، جیسے سر پر سورج انسان کے آتا ہے اور انسان دیکھتا ہے عروج کے وقت، اسی طریقے سے مسلمانوں کی عزت کا سورج مکمل طور پر بلندی پر تھا۔ دنیا کی دوسری قومیں مسلمانوں کے سامنے کاسے گدائی لے کر کے کھڑی ہوئی تھی، چاہے وہ علم کا میدان ہو، چاہے وہ تجارت کا میدان ہو، چاہے وہ علوم و فنون کا میدان ہو۔ کب تک؟ جب تک مسلمانوں کی راتیں اللہ کی خشیت سے گزرا کرتی تھی، جب تک مسلمانوں کی راتیں عشق مصطفیٰ میں آنسو بہاتے ہوئے گزرا کرتی تھی، جب تک مسلم جوانوں کا حال یہ تھا کہ حسن اگر دعوت نظارہ دے رہا ہو تو مسلمانوں کی نگاہیں حیا سے جھک جایا کرتی تھی، اس وقت تک مسلمان عزت کے ساتھ جی رہا تھا۔ اس سرزمین کا غیر مسلم بھی مسلمانوں کے سامنے اپنی نگاہوں کو جھکاتا ہوا اور اپنی پلکوں کو گویا کہ مسلمانوں کے سامنے جھکا کر کے اس کا استقبال کرتا ہوا نظر آتا تھا۔ اللہ اکبر! لیکن جب سے ہم بدلے ہیں، جب سے ہم تبدیل ہوئے ہیں، حالات بدلتے جا رہے ہیں۔ اور اچھی طرح سے سن لو، ریلیاں نکالنے سے ہمارے یہاں انقلاب نہیں آنے والا، بلکہ دنیا میں انقلاب نہیں آنے والا، تقریروں سے، کانفرنسوں سے انقلاب نہیں آنے والا، جب تک کہ ہم خود تبدیل نہیں ہوں گے، جب تک کہ ہم خود نہیں بدلیں گے، اس وقت تک انقلاب نہیں آئے گا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میری قوم کے کسی مفکر نے کہا اگر حالات بدلنا ہے تو جیل بھرو تحریک شروع کرو، حالات بدل جائیں گے۔ میں نے کہا غلط، جیل بھرو تحریک سے حالات نہیں بدلیں گے، مسجد بھرو تحریک سے حالات بدلیں گے۔ سبحان اللہ! نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت۔ ہم جیلوں کے لیے پیدا نہیں ہوئے، ہم مسجدوں کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ جتنی محنتیں لوگ جیل کے بھرنے کی تحریک میں کرنا چاہتے ہیں، لوگ اتنی محنتیں سچے دل سے مسجد بھرو تحریک میں کریں۔ اللہ کی عزت کی قسم
قسم جتنی تعداد میں مسلمان فجر کی نماز میں پہنچتا ہے، اتنی تعداد میں مسلمان، جتنی تعداد میں مسلمان جمعہ کی نماز میں پہنچتا ہے، اتنی تعداد میں اگر مسلمان فجر کی نماز میں پہنچے گا تو انشاءاللہ پھر دیکھنا کیسا انقلاب آتا ہے۔ اس لیے کہ لوگ کہتے ہیں موجودہ حالات میں کیا کریں کہ انقلاب آئے گا، موجودہ حالات میں کیا کریں کہ انقلاب آئے گا۔ یاد رکھنا موجودہ حالات میں اللہ کی طرف رجوع ہونا پڑے گا، اس کے رسول کی طرف رجوع ہونا پڑے گا، وگرنہ یاد رکھنا آج جلسوں کے نام پر میری قوم ہزاروں کی تعداد میں جمع ہو رہی ہے، میری قوم لاکھوں کی تعداد میں جمع ہو رہی ہے اور ہم اس پر پھول رہے ہیں میرا جلسہ کامیاب ہو گیا، ہزاروں لوگ جمع ہو گئے۔ یاد رکھنا میرے نبی نے تو ایسی پبلک کا اعلان آج سے 1450 سال پہلے فرمایا تھا، شاید وہ دن تو آج نہیں آ گیا۔ اللہ کے حبیب غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک وقت میری امت پر ایسا آئے گا کہ لوگ دین کی باتیں دل کو بہلانے کے لیے کریں گے، لوگ دین کی باتیں رسمی طور پر کریں گے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، دل بہلانے کے لیے ہم جمع تو ہو جاتے ہیں بلکہ دین سننے کے لیے جمع ہو جاتے ہیں، کیا دین پر عمل کرنے کے لیے جمع نہیں ہو سکتے؟ کیا دین پر عمل کرنے کے لیے ہم نہیں آ سکتے؟ اللہ اکبر۔ آج اگر میرے جوان سے کہا جائے کہ میرے بھائی چل نماز پڑھ تو بہت آسانی کے ساتھ لوگ کہہ دیتے ہیں مولانا ٹائم نہیں ملتا، مولانا وقت نہیں ملتا۔ میرے بھائی یاد رکھنا تجھے کس نے کہا کہ وقت ملے تو نماز پڑھ؟ نہیں نہیں، قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ مومنوں پر مقررہ وقت کی پابندی کے ساتھ نماز فرض ہے، یعنی وقت ملے تو نماز نہیں، پہلے نماز پڑھو پھر وقت ملے تو دوسرے کام کرو۔ ہم پر پہلے نماز فرض کی گئی ہے، اور انقلاب کیسے آئے گا، تبدیلی کیسے آئے گی؟ یاد رکھنا جب اللہ تبارک و تعالی کسی قوم سے مدد کا ہاتھ اٹھا لیتا ہے تو پھر وہ قوم تباہ اور برباد ہو جاتی ہے، وہ قوم تباہی کے دہانے پر پہنچ جاتی ہے۔ کیا آپ کو نہیں پتا؟ اللہ اکبر، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ، ان کو شہید کرنے کے لیے ان پر حملہ کیا ہے فیروز نامی ایک شخص نے، ایک مجوسی نے، اور زخموں سے خون بہ رہا ہے، زخموں سے خون رس رہا ہے۔ ایسے عالم میں فاروق اعظم تیمم کرتے ہیں اور تیمم کر کے اٹھ کر کے کھڑے ہوتے ہیں۔ کسی نے کہا امیر المومنین پورا وجود لہو لہان ہے اور آپ نماز کی تیاری کر رہے ہیں۔ فاروق اعظم فرماتے ہیں میں نے انہی کانوں سے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک مصطفیٰ جان رحمت سے سنا ہے کہ جس نے نماز چھوڑ دی اس کا دین میں کوئی حصہ نہیں، اس لیے کہ نماز دین کا ستون ہے۔ آپ مجھے بتائیں نا، آج اللہ اکبر اگر آپ کے گھروں سے دھواں اٹھ رہا ہے، اگر آپ کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے یا تمہیں گھر سے بے گھر کیا جا رہا ہے تو تھوڑی دیر تصور تو کرو، جو قوم اللہ کے گھر کو ویران کر دے کیا اس قوم کے گھروں کو ویران نہیں کیا جائے گا؟ مجھے بتاؤ، تمہارے گھروں پہ بلڈوزر چل رہے ہیں تو تمہیں اتنی تکلیف ہو رہی ہے، برسوں سے تم نے اللہ کے گھروں کو ویران کیا ہے، کبھی یہ تو سوچا ہوتا؟ یاد رکھنا میں کسی کی حمایت یا مخالفت کرنے نہیں آیا، لیکن میری قوم کے جوانوں ہزاروں کی تعداد میں یہاں جو ٹھاٹے مارتا وہ سمندر موجود ہے، اللہ کی عزت کی قسم اگر محسوس کر لے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کتنی جفا کی ہے، جس نے ہمیں ماں کے پیٹ کے اندر خوبصورت شکل عطا فرمائی، پیدا ہونے سے پہلے ماں کے سینے میں ہمارے لیے غذا پیدا فرمائی، ماں کے دل میں ممتا پیدا کی، باپ کے دل میں شفقت پیدا کی، زمین کا فرش بچھایا، آسمان کا شامیانہ تانا، اتنی نعمتیں دی، اتنی قوتیں دی، اتنی عزتیں دی، چلنے کی طاقت اس نے دی، بولنے کی طاقت اس نے دی،
हुस्न और जमाल उसने दिया, खाने पीने की कुव्वत उसने दी, उसने सब कुछ दिया। दोस्तों के लिए वक्त है, बीवी के लिए वक्त है, बच्चों के लिए वक्त है, भाइयों के लिए वक्त है, सबके लिए वक्त है। हत्ता कि अपने कुत्तों को टहलाने के लिए वक्त है, हत्ता कि चिड़िया कौवे पालने के लिए वक्त है, हत्ता कि तोता मैना को देने के लिए वक्त है। लेकिन वो खुदाए वादहू ला शरीक जिसने सारी नेमतें अता की है, उसके लिए 10 मिनट का टाइम नहीं। सुन लो, हालात इससे भी बदतर होंगे, हालात इससे भी ज्यादा बिगड़ेंगे अगर हमने अपने आप को बदलने की कोशिश नहीं की। कोई पनाह देने वाला ना होगा, कोई मदद करने वाला। जब मस्जिदें तामीर की जाती है, जब मस्जिदें बनाई जाती है और उसमें नमाज अदा करने के लिए लोग नहीं आते, तो रात की तारीकी में मस्जिद अल्लाह की बारगाह में अर्ज करती है, मौला जिसने मुझे वीरान किया तू उनके घरों को वीरान कर दे। हमारे घर वीरान क्यों नहीं होंगे? हमारे घरों से आग के धुएं क्यों नहीं निकलेंगे? हमारे घरों को जमीन बोझ क्यों नहीं किया जाएगा? इसलिए कि हमने बरसों से अल्लाह के घरों को वीरान कर दिया। जुमा की 2 रकअत के सिवा हमारे नामे अमाल में है क्या? एक जुमा की 2 रकअत। मुसलमानों की 95% आबादी नमाज के लिए नहीं। रमजानुल मुबारक का हाल यह है, तरावी से लोग गायब। इतनी रकअतें मौलाना कैसे पढ़ेंगे? दोस्तों के साथ घंटों खड़े रह सकते हो और रब की बारगाह में खड़े नहीं रह सकते। जिम के लिए, जिस्म को बनाने के लिए हम बराबर वक्त निकाल लेते हैं। मैं अपने जवानों से कहता हूं बिल्कुल जिम करो, वक्त निकालो, लेकिन यह भी कहता हूं जिस्म बनाना है तो जिम जाओ, और अगर कब्र के कीड़ों से जिस्म को बचाना है तो मस्जिद में आओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिम जाओगे तो जिस्म बनेगा, मस्जिद में आओगे तो जिस्म कब्र में बचेगा। हाँ, ऐसे भी लोग हैं, ऐसे भी लोग हैं कि जिन लोगों के कफन को भी मिट्टी ने मैला नहीं